لیسل بر نیکی یہ ہے ہی نہیں میں بھی ترجمہ وہی کر رہا ہوں انطولو وجو حکم کہ تم اپنے چہروں کو پھیر لو قبل کیبل کا مطلب سامنے طرف مشرق اور مغرب کی طرف اپنے چہروں کو پھیر لینا یہ نیکی ہی نہیں ہے قرآن نے تو یہاں واضح کر دیا کہ نیکی نہیں ہے اور میرے جھگڑے اسی بات پہ ہو رہے ہیں کہ یہ نیکی ہے شرط ہے نماز کی کہ میرا رخ کابی کی طرف ہونا چاہیے پوری دنیا کے اندر اعلان مسلسل میں یہ اعلان کیے جا رہا ہوں کہ دنیا گول ہے اور یہاں بیٹھ کے میں بحثے کر رہا ہوتا ہوں کہ نماز کی شرائط میں سے ہے کہ میرا رخ کعبے کی طرف ہو کر کے دیکھیں نا کبھی ایک دفعہ پریکٹیکل دنیا کے گولے کو سامنے رکھیں اور کھڑے ہو جائیے اور پھر دیکھیے کہ آپ کا رخ کعبے کی طرف ہو سکتا ہے ممکن ہے جو ناممکنات میں سے آتا ہے اسی کو مذہب کا نام کہتے ہیں اسی کو مذہب کہا جاتا ہے جھگڑے ہونے اس کے پیچھے کہ بھائی مسجد کس رخ پہ بنانی ہے یہ کعبے کی طرف تھا یا نہیں ہے تھوڑا سا بھی ادھر ہو گئے تو آپ کی نماز باطل ہو جائے گی رخ کے اوپر کتنا زیادہ زور دیا جاتا ہے کہ آپ کا رخ کس طرف ہے آپ کی انگلیوں کا رخ کس طرف ہے آپ کی کمر کا زاویہ کتنا جھکا ہوا ہونا چاہیے جب آپ رکو کے اندر جاتے ہیں کتنا اس کے اوپر بحثیں ہوتی ہیں جھگڑے ہو رہے ہوتے ہیں مناظرے ہو رہے ہوتے ہیں کہ سجدے میں اگر میں نے ہاتھ رکھے ہیں تو میری ہاتھ اور پاؤں کی انگلیوں کا رخ کس طرف ہونا چاہیے میں نے تو یہاں تک ایک صاحب سے سنا تھا کہ سجدے کے اندر دو انگلیاں یعنی دو انگوٹھوں کا مڑ جانا یہ فرض ہے نہیں مڑے زمین سے بلند رہے تو آپ کی نماز باطل ہے دونوں پاؤں کی تین تین انگلیوں کا مڑ جانا یہ واجب ہے اور دونوں پاؤں کی پانچوں انگلیوں کا مر جانا یہ سنت ہے یہاں تک بھی محنتیں کی جا رہی ہوتی ہیں ہمارے جھگڑے بس اسی پر ہوتے ہیں کہ یہ نیکی ہے پوری کی پوری ہماری نیکی کا جو مدار ہے ہماری مذہبی بحثیں جب شروع ہوتی ہیں تو سب سے پہلے نماز پہ شروع ہوتی ہیں نماز سے اور سب سے آخر میں نماز پہ آگے ختم ہو جاتی ہیں آپ مساجد کا جائزہ لینے شروع کریں ہر مسجد کی بنیاد الگ ہونے کی وہ سب سے پہلے نماز ہوتی ہے جب میں اہل حدیث ہوا تھا بنیاد نماز تھی امام کے پیچھے سورہ فاتحہ پڑھنے یا نہ پڑھنے کا مسئلہ اس بنیاد پر مجھے اہل حدیث کیا گیا تھا اس بنیاد پر مجھے اہل حدیث کیا گیا تھا کہ رفول الیدین دین رکو سے پہلے رکو کے بعد کرنا ہے یا نہیں کرنا اور یہ میں اکیلا نہیں ہوں جو بھی مسئلہ کی اختلاف کو جاننے والا اس کو معلوم ہے کہ بنیاد نماز سے شروع ہوتی ہے اختلاف کی ہر مسجد کے الگ ہونے کی بنیادی وجہ نماز کا الگ ہونا ہے اس پر میرے جھگڑے چلے جا رہے ہیں زاویہ کے اوپر جھگڑے چل رہے ہیں کہ زاویہ کیا ہونا چاہیے کھڑے ہونے کا نماز کے اندر اور رخ کیا تو میں ذکر ہی کیا کروں کہ میں نے کہا نا رخ کے اوپر تو بنیاد ہے سب سے پہلے کہاں رخ کرنا ہے کچھ لوگوں میں نے دیکھا ہے کہ نماز کے بعد قابل سے تھوڑا سا رخ چینج کر کے پتہ نہیں کچھ پڑھ رہے ہوتے ہیں درود پڑھ رہے ہوتے ہیں یا کچھ مختلف قسم کے عذکار کا ورد کر رہے ہوتے ہیں ان کے نزدیک بھی رخ بڑی اہمیت رکھتا ہے اگر ان سے کہیں کہ قبلے سے آپ رائٹ سائٹ پہ تھوڑا سا آپ موڑ رہے ہیں تو آپ رائٹ سائڈ پہ نہ موڑیں بلکہ لیفٹ سائڈ پہ مڑ جائیں وہ جھگڑا کرنا شروع کر دے گا کہے گا اس رخ کے چینج کرنے سے میری وہ کیا ہوا عمل باطل ہو جائے گا یعنی رخ پر کتنا زیادہ توجہ دی جاتی ہے قرآن نے تو ایک لفظ کے اندر ایک جملے کے اندر لفظ کہہ رہا ہوں چند الفاظ کے اندر اس تمام چیز پہ پانی پھیر دیا جس کو آپ نے اتنا زیادہ اہمیت دی ہوئی تھی وہ تو کہتا ہے تمہارے جھگڑے کرتے رہو قرآن سے پوچھو گے تو قرآن تو کہے گا تمہارا یہ رخ کا ادھر ادھر کر لینا مشرق و مغرب کی طرف رخ کر لینا ہمارے والے جو برے صغیر والے ہیں ان کا رخ تو مغرب کی طرف ہی ہوتا ہے نا مغرب تو آگیا ہے اس کے اندر مغرب تو اس کے اندر آ چکا ہے کہ تمہارا مغرب کی طرف رخ کر لینا اللہ کے نزدیک تو یہ نیکی شمار ہی نہیں کرتی جاتی ہے تم جھگڑے کرتے ہو جھگڑے کرتے رہو لڑائیاں کرتے ہو مسجدیں الگ کرتے ہو کرتے رہو زیادہ قرآن سے تو پوچھو قرآن نے تو کہیں بھی تم سے یہ کہا ہی نہیں تھا کسی بھی آیت کے اندر کہ وہاں پر مسجد کا لفظ بھی ساتھ آ گیا ہو اور قبلے کا لفظ بھی ساتھ آ گیا ہو مسجد کا لفظ بھی ساتھ آ گیا ہو اور صلاة کا لفظ بھی ساتھ آ گیا ہو پوچھو نا قرآن سے قرآن تو کہیں بھی تمہیں ایک ساتھ لا کر بتائے گا ہی نہیں قرآن تو کہیں بھی تم سے یہ کہے گا ہی نہیں کہ یہ رکو کا تعلق صلاة سے ہے قرآن تو عقیم الصلاوات الرقا ورقہ مہار واقعین کو الگ الگ بیان کرتا ہے آپ تو سمجھتے ہیں کہ رکو جو ہے وہ صلات کا ہی رکن ہے رکن عظیم ہے اس کے بغیر تو صلات ہی نہیں ہوگی آپ کی آپ کے نزدیک تو رخ سب سے بنیادی حیثیت رکھتا ہے شرائط میں سے شمار کیا جاتا ہے شرائط تو وہ ہیں جن کا درجہ فرائض سے بھی بلند سمجھا جاتا ہے کہ اگر آپ نے قبلہ رخ نہیں کیا تو آپ کی نماز ضائع ہو جائے گی قرآن نے تو چند لفظوں کے اندر ختم کر دیا اس جھگڑے کو وہ کہتا ہے اس قبلے کے رخ کرنے کے معاملے کے اندر اطمینان حاصل کر لو یہ اللہ کے نزدیک بر میں شمار ہی نہیں ہوتا ہے اس کو تو وہ بر میں شمار ہی نہیں کرتا ہے لئی سل برا انت وجو وجوہکم کے بدل المشرقی ول